دو حروفی الفاظ الف کو جوڑ کر پڑھتے ہیں، ب باپ بات تاٹ ٹاس ساپ، الف جیم جیم ہے خے، جیم کی آواز ج ج جا ج چا، ہ ہا ہ خا، الف دال دال زوال، دال کی آواز د د داوا ڈ ڈوا ز زاوا، الیو ریوی زیوی ری، ریلی راوا زیلی ساوا ریلی روا، الیف او سین شین، سین کی آواز سو س سوا ش شاوا، الیو سواد زواد، سواد کی آواز س س سا ز زاوا، الیف کی آواز او توے زوے ت تا ز زا، الیف اوین غین، ایم کی آواز آ آ غا، الیف فی خاف، فی الیف فما خاف الیف خاما، الیف قاف گاف، قاف الیف قاما گاف الیف گاما، الیف لام نویم، لام الیف لا نویم الیف ما، الیف نون واو، نون الیف نا واو الیف واو،